نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم ناظرین روحانی کلینک کی طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جمعہ کے دن کا خاص عمل ہر مقصد میں کامیابی کا خوبصورت عمل آسان عمل یہ عمل صرف اور صرف جمعہ کے دن کیا جائے انشاءاللہ خوب فائدہ ہوگا جمعہ کے دن بعد نماز عصر 70 مرتبہ آیت الکرسی پڑھیں 70 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنے کے بعد جس بھی مقصد کے لیے آپ دعا کریں گے انشاءاللہ وہ مقصد پورا ہوگا وہ دعا قبول ہوگی جو بھی نیک مراد ہے جو بھی حاجت ہے انشاءاللہ حاجت پوری ہوگی بزرگان ملت نے اس وظیفہ کو جمعے کے ساتھ خاص کیا ہے اس لیے یہ وظیفہ جمعہ کے دن پڑھا جائے اور بعد نماز عصر پڑھا جائے جس کے لیے بزرگوں نے جو وقت متعین فرما دیا ہے اسی میں خیر ہے اور آپ بھی جمعہ کے دن ہی اسی وظیفہ کو کریں پھر اگلے جمعے کریں پھر اس سے اگلے جمعے کریں 70 مرتبہ آیت الکرسی بعد نماز عصر اس کے بعد پھر جو بھی دعا مانگیں جس مقصد کے لیے مانگیں مراد جو بھی ہو حاجت جو بھی ہو اللہ اپنے فضل و کرم سے اور اس آیت الکرسی کی برکت سے اللہ پوری فرما دیں گے آج کی گفتگو میں بس اتنا ہی روحانی کلینک کو سبسکرائب کیجئے ہماری تمام ویڈیوز کی اپڈیٹ حاصل کرنے کے لیے گھنٹی کے بٹن کو دبا دیجئے گھر بیٹھے مذہبی تعلیمات حاصل کرنا چاہیں یا پھر قرآن کریم کو تجوید سے پڑھنا چاہیں یا پھر ترجمہ و تفسیر سے قرآن سیکھنا چاہیں تو ہمارا بہترین سٹاف دینی خدمات میں شب و روز مصروف عمل ہے اسلامی تعلیمات کے لیے ہمارے نمبروں پہ ہم سے 24 گھنٹے رابطہ کیا جا سکتا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو اللہ حافظ اللہ نگہبان